अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के व्लॉग में हम बात करते हैं कि लोग धोखा दही और बद ज़बानी और बद कलामी कैसे करते हैं और अपनी नेचर लोगों को किस तरह दिखाते हैं और अपना जो रवैया है वो लोगों के साथ किस तरह शेयर करते हैं और अपनी अदात खसलत और अपने मतलब बताते हैं कि मैं इस कैटेगरी का बंदा हूँ। हज़रत सूरत कहाफ़ में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम ने एक सफ़र किया और जहाँ पर सूर्य गुरूब होता है उस तरफ किया और वहाँ पर उसने एक मखलूक देखी जिसको याजूज या मजूज कहते हैं। तो उन्होंने जब देखा कि ये कुछ समझते बालते नहीं तो फिर ये नुकसान करते हैं, तो फिर बस्ती वालों को बचाने के लिए लोहे के तख्तों से वो तांबा पिघला कर उसको उधर बंद कर दिया ताकि आम इंसान जो हैं वो इनकी शरारतों से बाज रहें। लेकिन कुर्ब क़यामत के नज़दीक ये जो याजूज या मजूज कौम है इनमें एक बच्चा पैदा होगा जिसका नाम वो माशाअल्लाह रखेंगे, इंशाअल्लाह रखेंगे। तो वो कहेंगे कि आज हमने काम इंशाअल्लाह सुबह हम ये काम करेंगे तो वो मुकम्मल हो जाएगा। तो कहने का मकसद है अगले दिन वो आकर उसी काम को जहाँ से ख़त्म किया था उसको दोबारा शुरू करेंगे। तो फिर वो तख्ते जो है वो चाट कर तोड़ कर वो वहाँ से निकल जाएंगे और फिर दुनिया में अपना उद्यम मचा देंगे। तो ये एक सफ़र की दास्तान अल्लाह ताला ने सूरत कहाफ़ में हम लोगों को समझाने के लिए जो है वो पेश की है। अक्लमंद इंसान वो है जो अल्लाह ताला की निशानियों में से अक्ल लेते हैं और फ़हम अदराक हासिल करते हैं ताकि वो ज़िंदगी सही तरीके से गुजार सकें। कल एक सफ़र किया मैंने, एक फ़ैमिली को लेकर गया। जब वो मेरे पास आए तो वो बहुत अपने आप को पेश कर रहे थे, हम बहुत नेक साले लोग हैं। लेकिन जब मैं उनको लेकर डस्के के नज़दीकी गांव में गया तो वहाँ पर मैंने उनको दो घरानों के बेटे दिखाए, एक मैर फैमिली का और एक भट्टी रहमानी फैमिली का। मेरे जो दोस्त थे आगे बाबा जी मोहम्मद रफ़ीक साहब, उनकी के साथ मैंने बात की तो उन्होंने कहा आप मेहमानों को लेकर आए। जब गया तो उनको दोनों घर दिखाए, माशाल्लाह अच्छे खासे घर थे। तो लेकिन कहने का मकसद ये है कि जब हम वहाँ से वापस आए तो मैंने उनको कहा कि आपने मेरी फ़ीस देनी है। और जब हम यहाँ से जा रहे थे तो मैंने कहा था कि मैंने ये रिश्ता मैंने नहीं करना, ये रिश्ता आपने ही करना है। और मेरा काम है आप दोनों को, मेरा काम जो है वो आप दोनों फैमिली को आमने सामने करना है, मिलाना है। आगे जो बात है वो आपने करनी है। तो इधर उनको मैंने उनकी गाड़ी भी बना कर दी, उसकी मज़दूरी भी उन्होंने मुझे नहीं दी। और जब ये मैंने दूसरी मज़दूरी की तो उन्होंने मेरी ये भी मज़दूरी नहीं दी, ऊपर से मुझे रास्ते में उतार कर 9-2-11 हो गए। तो कहने का मकसद है कि क्या ऐसे लोग दुनिया में या अपने मुआशरे में लोगों के साथ ये बुरा रवैया अख्तियार करते हैं, क्या ये इस काबिल हैं कि इन पर इत्मीनान किया जा सके या इनका कोई काम किया जा सके। ज़ुल्हज्जा का महीना है, अहले कफ़ार भी इस माह में, यानी ये हुर्मत वाले महीने हैं, जुल्म व सितम नहीं डाया करते थे, वो भी इन हुर्मत वाले महीनों में जो हैं वो पीछे हट जाया करते थे। और जब ये महीने हुर्मत वाले गुज़र जाते तो फिर वो अपने काम करते। लेकिन हम मुसलमान हैं कि हम ये नहीं सोचते, हम कर गुज़रते हैं, किसी का हक मार लेते हैं, किसी को परेशान कर देते हैं, किसी की हजूब करते हैं, किसी की तज़लील करते हैं। ये हमारा रवैया है। तो सहाबा किराम रज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन जो थे उनका दौर, यानी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर, उस दौर को आप देखें तो मुसलमान एक जिस्म की मानत थे, एक आसन मुआशरे की आसन
مثال تھے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح نہیں کیا کرتے تھے، نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایسی تعلیم دی تھی۔ لیکن آج کا مسلمان، 14ویں صدی کا مسلمان، بد زبان، بد کلام، بے ایمان، دھوکہ دینے والا، یعنی ہر وہ برا کام کرنے والا ہے جس کی آپ جو بھی توضیح کریں وہ اس پر پورا جو ہے وہ آئے گا۔ کل انہوں نے میرے ساتھ میرا حق لے کر دوڑ گئے 9 2 11 کے، مجھے میری مزدوری نہیں دی، نہ گاڑی کی، نہ میں جو لے کر گیا تھا۔ تو راستے میں نے ان کو کہا تھا کہ میری آپ نے فیس دینی ہے، یہ رشتہ میں آپ کے لیے ہی آپ کے ساتھ جا رہا ہوں، وہاں پر جا کر آپ نے رشتہ کرنا ہے، میں آپ کے رشتے کے لیے جا رہا ہوں، میں اپنے کام کسی کے لیے جا رہا۔ تو پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ دکان بند کریں، ہمارے ساتھ چلیں، ہمیں رشتے دکھائے۔ لیکن جب رشتے دے کر آئے تو آ کر واپسی میں آ کر انہوں نے پہلے گھر والی جو خاتون تھی ان کی راستے میں ان کے متعلق ایسی بےہودہ باتیں کہیں کہ جو ایک جو شریف شہری ہے اس کا تصور نہیں کر سکتا۔ اسی طرح جب دوسری فیملی کے متعلق بھی انہوں نے اسی طرح کے واہیات بے حیا باتیں کی تو وہ بھی آپ کے سامنے ہم شیئر نہیں کر سکتے۔ رشتہ کرنے گئے تھے لیکن لوگوں کی جو ہے ماں بہن کی جو وہ نقلیں اتار رہے تھے، ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے۔ کیا ایسے انسان معاشرے میں جو ہے امن و سکون کی فضا کو برقرار رکھ سکتے ہیں یا اس میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ سوال ہے۔ ناظرین کرام، جب کسی کے ساتھ سفر کریں تو اس کے متعلق پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ کس کیٹیگری کا ہے، تو اس کے جو معاملات ہیں وہ کس طرح یہ اپنے ہینڈل کرتا ہے۔ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، لیکن کل سے انہوں نے جب سے میری مزدوری لے کر گئے ہیں مجھے بہت تکلیف دی ہے، دل بہت پریشان ہے۔ تو کیا ایسے لوگ یا ایسے لوگوں پر یقین کرنا اچھی بات ہے؟ کیا یہ جو انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے، کیا یہ لوگ جو ہیں وہ اس قابل ہیں کہ ان پر اعتماد یقین کیا جائے اور ان کے کام کیے جائیں؟ وہ میری مزدوری لے کر گئے ہیں، میرے بچوں کا میرا حق لے کر گئے ہیں، تو یہ حقوق العباد میں سے ہیں، حقوق اللہ میں سے نہیں ہے۔ جب تک میں ان کو یہ معاف نہیں کروں گا انشاءاللہ وہ یہ حقوق جو ہے میری مزدوری جو ہے یہ ان کے اوپر لٹکتی رہے گی تلوار کی مانند ہے۔ یہ ادھر نہیں مجھے دے کے گئے تو انشاءاللہ آخرت میں ان سے اپنی جو فیس ہے وہ وصول کروں گا۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ آج کا مسلمان اتنا بے حس، اتنا بے حس، اتنا ظالم، اتنا فضول ہو چکا ہے کہ اس پر اعتماد تو کیا اس پر یقین کرنا بھی جو ہے وہ اچھا نہیں ہے۔ معاشرے کے ایسے لوگ ناسور جو ہیں وہ دوسرے لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ تو فوجی اشرف اور اس کے بیٹے نے کل میری مزدوری ماری، تو کیا میں ان کو یہ معاف کر دوں گا؟ یہ حقوق العباد ہیں، یہ بندوں کے حقوق بندوں کے لیے ہیں، یہ تب ہی معاف ہوں گے جب میں ان کو معاف کروں گا، ادروائز یہ ان پر میں نہیں معاف کروں گا تو ان پر لٹکتے رہیں گے، یہ میرے مجرم ہیں اور یہ مجرم ہی رہیں گے۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ ایسے لوگوں سے محتاط رہنا چاہیے کہ پہلے وہ اپنے آپ کو بہت اچھے نیک صالح انسان ثابت کرتے ہیں، لیکن بعد میں جب ان کا کام ہو جائے یا وہ ان کو لے کر جائے کسی بھی کام کے سلسلے میں تو وہاں پر وہ ان لوگوں کی نقلیں اتارنے یا ان کے متعلق برے کمنٹس دینا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ بہت فضول بری بات ہے۔ تو ناظرین کرام، کل انہوں نے دھوکہ دیا اور میری مزدوری بھی دے کر نہیں گئے، میری فیس بھی دے کر نہیں گئے اور میرے بچوں کا اور میرا انہوں نے حق کھایا۔
تو انشاءاللہ تعالی یہ حق میں ان سے آخرت میں وصول کروں گا، اور میں نے اپنے اللہ کے ہاں اس کی ان کی جو ہے نا وہ رپٹ درج کروا دی ہے انشاءاللہ۔ میرا اللہ بریک بین ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے میرا مولا، میرا اللہ انشاءاللہ ان سے، اللہ میرا طاقتور ان سے ضرور بدلہ لے گا، اور یہ میرے مجرم ہیں۔ تو دوست احباب جو لوگ رشتے کرواتے ہیں ان دوست بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس شخص کے ساتھ رابطہ نہ کریں، یہ دھوکہ دہی فراڈ کرتا ہے اور بندے کی تذلیل کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایسے عناصر سے ہوشیار رہیں اور ان کے کسی کام میں ان کی مدد نہ کریں۔ فوجی اشرف دولوکی یہ ایسے ہی کرتا ہے۔ تو اس ولاگ میں ہم نے بات کی کہ لوگ دھوکہ دہی، بے ایمان، بد کلامی، بد زبانی کیسے کرتے ہیں، اور ان کا جو عام پہلے رویہ کیا ہوتا ہے، بعد میں رویہ کیا ہوتا ہے۔ تو یقیناً آپ کو ہمارا یہ ولاگ پسند آئے گا، اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنے تاثرات ضرور دیجیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو مزید اس طرح کی اپڈیٹ مل سکیں۔ اصلاح معاشرہ کے حوالے سے یہ پیغام، یہ ولاگ آپ کے سامنے شیئر کیا گیا ہے۔ تو کل پھر ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔